بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل محمد ابراہیم فیشن. ویورز، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے، خوش ہوں گے. تو آج کی ویڈیو میں لے کر آئی ہوں بیبی فراک کی، برتھ ڈے فراک کے حوالے سے بہت ہی خوبصورت ڈیزائننگ فراک. یہ جو آپ لوگوں کو کلوتھ جو ہے نیٹ کا امبرائڈرنگ والا آپ لوگوں کو مارکیٹ سے بڑی ایزیلی مل جائے گا، تو لے کر یہاں سے ڈیزائننگ دیکھ کر اپنی بیبیز کے لیے فراک ڈیزائن کیجیے گا. ویڈیو کے اینڈ تک لازمی واچ کیجیے گا اور چینل کو سپورٹ کیجیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.